کیسے بتاؤں میں تمہیں میرے لیے تم کون ہو؟ کیسے بتاؤں میں تمہیں؟ تم دھڑکنوں کا گیت ہو، جیون کا تم سنگیت ہو، تم زندگی، تم بندگی، تم روشنی، تم تازگی، ہر خوشی پیار ہو، پریت ہو، منمیت ہو، آنکھوں میں تم، یادوں میں تم، نیندوں میں تم، خوابوں میں تم ہو میری ہر بات میں، تم ہو میرے دن رات میں،